نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ہاں جی الحمد للہ میرے پاک پروردگار میرے رحمان رب کا بہت ہی بڑا احسان کہ اس نے ہمیں بخاری حدیث کی کتب کا ایک بہت ہی بڑا سا مجموعہ اس کو پڑھنے کے لیے منتخب فرمایا. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث, آپ کے اقوال, آپ کے خطبات, آپ کے فرمودات, آپ کے ارشادات, آپ کے خطبات اور آپ کی سنت کے نمونوں کا علم حاصل کرنے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں موقع فراہم کیا. اللہ ہمیں علم کے, فہم کے, تفکر اور تدبر کے اور اللہ سب سے بڑھ کے عمل کے بہترین خزانے سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی, آج کی نشست میں ابتدائی طور پر بخاری کو لکھنے والے کا ایک مختصر سا تعارف. ان کا نام امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ علیہ. اگر آپ کا سلسلہ نسب دیکھا جائے تو محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن مغیرہ بن بروزبہ بن بذب البخاری الجعی. امام بخاری کے جد امجد, یعنی آپ کے اباؤ اجداد میں سے اگر دیکھا جائے, بردزبہ جو ہیں وہ مجوسی تھے. ان کے گریٹ گرینڈ فادرز میں مجوسی تھے, یعنی آتش پرست تھے, آگ کو پوجنے والے تھے, اور اسی حالت میں ان کا انتقال بھی ہوا. ان کے پوتے ابراہیم, انہوں نے بخارا کے حاکم پر کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور بخارا کے حاکم کے ذریعے مشرف با اسلام ہوئے. اور اس دور میں یہ طریقہ رائج تھا کہ جو لوگ جس کے تھرو ایک دین میں داخل ہوتے تھے اس کے نام کو اسی کے ساتھ منسوب کر دیا جاتا تھا. تو لہٰذا امام محمد بن اسماعیل کا تعلق بنیادی طور پر بخارا سے نہیں تھا, لیکن ان کے والد کے بخارا کے حاکم کے تھرو مشرف با اسلام ہونے کی وجہ سے ان کو بخاری کا لقب دیا گیا ہے. ابراہیم جن کے توسط سے اسلام اس گھرانے میں داخل ہوا, ان کے بیٹے امام بخاری کے والد اسماعیل رحمۃ اللہ جلیل جلیل القدر علماء میں سے ہیں. اور حماد بن زید رحمۃ اللہ کے شاگردوں میں سے ہیں. حماد بن زید بھی اپنے دور کے بہت بڑے علماء کرام میں سے ہیں. تو امام بخاری کے والد اسماعیل یہ حماد بن زید کے شاگردوں میں سے ہیں, اور ان کو امام مالک کی شاگردی کا فخر بھی حاصل ہے. گویا والد کو حماد بن زید اور امام مالک کی شاگردی کا شرف حاصل ہے. اب آپ دیکھ لیجئے کہ دادا نے اسلام قبول کیا اور پھر والد اتنے بڑے بڑے علماء اور آئمہ کے شاگرد ہوئے, دین آ چکا تھا, حدیث کے شغف, محبت, شوق, دین کا علم اور فہم گھر میں داخل ہو چکا تھا. ان کی ولادت کی تاریخ 13 شوال 194 ہجری, یعنی تقریباً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً لگ بھگ اگر آپ دیکھیں تو 200 سال کے بعد, 200 سے کچھ سال کم. 13 شوال 194 ہجری میں ولادت ہیں اور بخارا میں پیدا ہوئے.
نماز جمعہ کے بعد ان کی ولادت ہوئی. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے والد ابھی یہ بہت کم سے نہیں تھے, چھوٹی عمر کے تھے, تو ان کے والد فوت ہو گئے. دین کا اتنا علم رکھنے والا والد, یہ ان کے سائے سے تو محروم ہو گئے, لیکن والدہ کا سایہ شفقت, محبت اور دعائیں شامل حال رہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری نے چھٹپن بالکل چھوٹی عمر میں, ابھی پوری طرح آنکھ بھی نہیں کھولی تھی, ہوش بھی نہیں سنبھالا تھا, تو آنکھوں کی بینائی جاتی رہی. والدہ جو بیچاری بیوہ بھی تھیں اور اپنے چھوٹے سے یتیم بچے کی کفالت بھی کر رہی تھیں, اپنے بچے کی بینائی کے جانے پر بہت زیادہ غمگین تھیں, اور ایک دن بہت کثرت سے, شدت سے ماں نے دعا کی. آپ کو پتہ ماں کی دعا قبول ہوتی ہے, بہت زیادہ دعا کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے, گڑ گڑا گڑ گڑا کے اپنے بیٹے کی بینائی کے لیے. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ والدہ کو خواب میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا دیدار ہوا. اور حضرت ابراہیم, کیونکہ یہ لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی آگے اتنا بڑا کرم اور فضل کرنا تھا, تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا دیدار ہوا. اور والدہ بتاتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مجھے کہا کہ اے نیک بخت خاتون, اللہ نے تیرے فرزند کے حق میں تیری دعائیں قبول فرما لی ہیں, اور تیری دعاؤں کی وجہ سے اس کی بینائی لوٹا دی گئی ہے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت امام بخاری جب صبح اٹھے تو ان کی بینائی واپس آ چکی تھی. لیکن جیسے میں نے ابھی آپ سے بات کی کہ صحت کو بیماری سے پہلے اس کا شکر کرو, شکر کا طریقہ, ماں بیٹے کے شکر کا طریقہ کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بینائی کی نعمت اور وہ سعادت عطا فرما دی, تو اس سماعت اور اس بینائی کو پورے کا پورا دین کی خدمت, قرآن و حدیث کے علم کے حصول کے لیے لگا دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بینائی کے پلٹانے کے ساتھ ساتھ خداداد طور پر امام بخاری کو بہت زبردست حافظہ عطا فرمایا تھا, اور حدیث کو سیکھنے کا بہت زبردست شغف اور شوق تھا. فطری طور پر سلیم فطرت تھے, اور ماں نے بھی اپنی پوری توجہ, پورا دھیان, پورا مال بیٹے کی تعلیم کی طرف لگا دیا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ابھی بالکل چھوٹی ہی عمر میں تھے تو باقاعدہ حلقہ دروس میں شامل ہونے لگے, یہاں تک کہ پتہ چلتا ہے کہ ابھی 16ویں سال میں داخل ہی ہوئے تھے تو عبداللہ بن مبارک کی جمع کی ہوئی ساری احادیث ان کو زبانی یاد تھی. 16ویں سال پر عبداللہ بن مبارک کی جمع کی ہوئی ساری احادیث ان کو زبانی حفظ تھی. حافظہ بھی اللہ نے بلا کا دیا تھا, لیکن اس حافظے کو صحیح کام کے لیے استعمال بھی کر رہے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے ہمیں جو خداداد صلاحیتیں دی ہیں, ان کو پہچاننے اور آئیڈینٹیفائی کرنے, اور پھر ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے صحیح دین کی خدمت کے لیے لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اور اللہ جب ان کو تیرے دین کی خدمت کے لیے پیش کریں تو اللہ ان کو قبول بھی فرما لینا, ان میں برکت اور ان میں اضافہ فرما کر اللہ ان کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا دینا. پہلا سفر حج, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری نے جو پہلا سفر کیا وہ حج کا سفر تھا, اپنے والدہ اور اپنے بھائی کے ساتھ 210 ہجری میں. چھوٹی عمر ہی, ابھی تقریباً 16 سال کی عمر ہوگی. 210 ہجری میں انہوں نے سفر کیا, اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر بھی لگاتار اپنے سفر کے دوران حدیث کو سیکھنے کا شوق اور شغف کا بہت زبردست مظاہرہ. اور بخارا میں بڑے بڑے مشائخ کے پاس جایا کرتے تھے, جہاں بہت بہت سے تلامذہ بیٹھے ہوتے تھے, اور سب کے سب شاگرد جو ہیں وہ ان کے پاس کتابیں ہوتی تھیں اور وہ لکھا کرتے تھے. یعنی ان کے علماء, امام, مشائخ جو پڑھاتے تھے, وہ سب کے سب تلامذہ شاگرد جو ہیں اس کو درج کرتے چلے جاتے تھے. اور امام بخاری تمام ان شیوخ کی محفلوں میں خاموشی سے, بولتے بھی کچھ نہیں تھے, لکھتے بھی کچھ نہیں تھے, نہ ہاتھ حرکت دیتا تھا نہ زبان حرکت دیتی تھی, خاموشی سے بیٹھے سنتے رہتے تھے. اور اس پر کچھ جو ساتھی تھے وہ اعتراض بھی کرتے تھے اور تنقید بھی کرتے تھے کہ آپ لکھتے کیوں نہیں ہیں. اور پھر ایک ساتھی ایک واقعہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ جب ایک دن بہت زیادہ تنقید ہونے لگی
کہ آپ لکھتے کیوں نہیں ہیں, ہم لکھ رہے ہیں, ان کے خزانے ہم سمیٹ رہے ہیں, آپ کیوں نہیں لکھتے ہیں؟ تو پھر ایک دن امام بخاری نے کہا کہ اب تم لوگوں کی تنقید کی حد ہو گئی ہے, لاؤ اپنے دفتر, یعنی تم لوگوں نے جو لکھ رکھا ہے نا جاؤ لاؤ. اور پتہ چلتا ہے کہ اس وقت تک جو تلامذہ ہیں انہوں نے 15,000 احادیث لکھ رکھی تھی, 15,000 احادیث درج کر لی ہوئی تھی اپنی کتابوں میں. اور وہ کتابیں لا کے امام بخاری کے سامنے رکھ دی گئیں, لوگوں نے لکھ لکھ کے رکھی ہوئی تھیں. امام بخاری نے ساری کتابیں, ان کی احادیث زبانی سنانی شروع کر دی, اور جس آرڈر میں سن لکھوائی گئی تھیں, جس آرڈر میں ان کی کتابوں میں درج کی ہوئی تھیں, اسی آرڈر میں امام بخاری نے سنانی شروع کر دی. ان کا زبردست حافظہ تھا, یہ ان کا زبردست حافظہ, بلا کا حافظہ, اور پھر فہم حدیث اور گرپ ان تمام چیزوں پر, یہ ان کی شہرت کے پھیلنے کا ذریعہ بن گیا. جہاں جاتے تھے ان کے جانے سے پہلے ان کا نام وہاں پہنچ چکا ہوتا تھا, اور جہاں پہنچتے تھے چونکہ تعارف پہلے پہنچ چکا ہوتا تھا, ان کے آنے کی خبر پہلے پہنچ چکی ہوتی تھی, تو لوگ پیاسے لبوں کے ساتھ ٹوٹ پڑتے تھے ان پر, حدیث کو سیکھنے کے لیے, احادیث کا خزانہ ان سے سمیٹنے کے لیے ایک بہت جمع غفیر جمع ہو جاتا تھا. بہت سے شہروں میں ان کے جانے کے بڑے خوبصورت سے واقعات ہیں. بصرہ میں تشریف لے جاتے ہیں تو بہت بڑے بڑے علماء, بہت بڑے بڑے علماء, آئمہ, شیوخ, اتنی بڑی سی محفل جمع تھی, اور سب امام بخاری سے ملنے کے مشتاق تھے, ان سے حدیث کا خزانہ سمیٹنے کے مشتاق تھے, اور بڑی عاجزی سے کہتے ہیں کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, میرے پاس تو بہت تھوڑا علم ہے تمہارے مقابلے میں. اور پھر سب نے بہت اصرار کیا, تو پھر ان کو وہ حدیث کا خزانہ جو ان کے پاس موجود تھا اس وقت تک وہ ان تک پہنچاتے تھے, ان کو سناتے تھے. اور بغداد کا ایک بہت خوبصورت سا واقعہ ہے آتا تقریباً, تب مورخین لکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہی لکھتے ہیں کہ اس وقت عمر ان کی تقریباً 26-27 سال ہوگی. اب دیکھیں کتنی عمر ہوتی ہے, ہلکی سی عمر ہے. 221 ہجری میں جب بغداد گئے, بغداد علم و ہنر کا, علم کا خاص طور پہ ایک بہت بڑا مرکز تھا. امام بخاری جب بغداد پہنچتے ہیں, 221 ہجری, عمر تقریباً 26-27 سال ہے, تو وہاں کے کچھ علماء نے ایک محفل برپا کی, سب اکٹھے ہو گئے, اور انہوں نے پرکھنا چاہا, امتحان لینا چاہا امام بخاری کا. اور امتحان لینے کے لیے کیا کہا کہ ایک ایک شخص, امام بخاری کو بٹھا لیا گیا, سب علماء اور شیوخ جمع تھے, امام بخاری کو سب کے سامنے بٹھا لیا گیا, اور ایک ایک شخص آتا اور سند اور متن کے ساتھ 10-10 حدیثیں سناتا جاتا. امام بخاری سند اور متن کو سننے کے ساتھ الاعراف کہ میں نے پہچان لیا کہتے جاتے. اور پھر جب سب سنانے والوں نے جو جو سنانی تھی احادیث, اصل میں انہوں نے کیا کیا تھا کہ سب آرڈر چینج کر لیا تھا پرکھنے کے لیے, سند میں ڈسٹرب کر دیے تھے نام, چین آف ٹرانسمیٹرز کو ڈسٹرپٹ کر دیا تھا, جمبل اپ کر کے ان کو پریزنٹ کیا تھا تاکہ دیکھیں ان کو یاد ہے اور وہ کریکٹ کر سکتے ہیں. رینڈم کوئی کوئی 10-10 حدیثیں ایک بندہ سناتا تھا, ان ایوری تھنگ جمبلڈ, متن کے اندر بھی سند کے اندر بھی انہوں نے خلط ملط ملا کے, مطلب دین کا علم پہنچانے کے لیے نہیں صرف پرکھنے کے لیے کیا جا رہا تھا. امام بخاری نے سب نے جب سنا لیا, اینڈ میں جب امام بخاری کو موقع دیا گیا تو پہلے سے لے کے آخری سنانے والے کی تمام احادیث کو صحیح سند اور صحیح متن کے ساتھ دہرا دیا. یہ ان کا خدا داد حافظہ تھا, جس کی وجہ سے جہاں جاتے تھے لوگ ان کے معترف ہو جاتے تھے اور ان کی احادیث کے خزانے کو سمیٹنے کے لیے حریص ہو جاتے تھے. ایک طویل زندگی, طویل سفر, بہت سے طرف زندگی میں سفر کیے, حصول علم کے لیے بھی اور تبلیغ حدیث کے لیے بھی, بہت سی تصانیف ہیں, لیکن حدیث کی یہ کتاب بخاری شریف ان کی زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ ہے. امام بخاری نے اس کتاب کو کیوں تالیف کیا, متحرک کیا چیز بنی؟ امام بخاری کا خود وہ اپنی واقعے کے حوالے سے بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں اپنے استادوں میں سے ایک استاد امام اسحاق بن راہویہ, کہتے ہیں کہ میں اسحاق بن راہویہ کے پاس بیٹھا تھا تو انہوں نے مجھے کہا, لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ کاش تم میں سے کوئی ایک ایسی مختصر کتاب جمع کرے
جس میں ساری صحیح صحیح حدیث کی کتاب جو معاملات ہیں وہ درج ہوں. اسحاق بن راہویہ لوگوں سے خطاب کر رہے تھے, امام بخاری ان کے محفل مجلس میں موجود تھے, ان کے تلامذہ میں سے بھی تھے, ان سے علم بہت حاصل کیا. تو کہتے ہیں کہ جب انہوں نے خطبے میں کہا کہ کاش تم میں سے کوئی ایک شخص جو ہے کوئی ایسی مختصر سی کتاب جو ہے وہ تصنیف کرے جس میں حدیثیں صحیح صحیح ہوں, تو کہتے ہیں بس اس دن سے میرے دل میں یہ تڑپ پیدا ہو گئی کہ کاش میں یہ کام کر سکوں. اور انسان یاد رکھیے گا, جس چیز کے لیے تڑپتا ہے نا اور جس چیز کی آرزو کرتا ہے, میرا رب تو اتنا رحمان ہے دنیا کی آرزوں یا تمنائیں دیتا ہے, جب دین کی خدمت کی خاطر کوئی تڑپ اور تڑپ پورے اخلاص سے اس کے دل میں آتی ہے نا, رب اس کی خواہشات اور اس کی امیدوں سے بڑھ کے اس کو وہ چیز نوازتا ہے. ذرا تڑپ کے تو دیکھیں دین کے علم کے لیے, ذرا جستجو اور آرزو کر کے تو دیکھیں ایک دائیا بننے کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی خواہشیں آپ کی آرزوؤں سے بڑھ کے معاملہ کرے گا انشاءاللہ. اللہ ہمیں یہ ذوق و شوق, یہ حرص, یہ حوث اور یہ شدید آرزو اور تمنا بنا دے, اور اللہ پھر ہمارے بڑھ سے بڑھ کے معاملہ کر کے ہمیں قبول کر کے ہمیں اس دین کی خدمت کے لیے منتخب فرما لے. اب بہت شدید آرزو اور جستجو دل میں پیدا ہوئی. اب پھر کہتے ہیں کہ متحرک کیا ہوا, محمد بن سلمان ابن فارس روایت کرتے ہیں کہ میں نے امام بخاری کو یہ بتاتے ہوئے سنا, کہتے ہیں کہ ایک دن رات کو میں نے خواب دیکھا. خواب کس کو آئے؟ امام بخاری کو. میں نے خواب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے تشریف فرما ہے اور میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں اور میرے ہاتھ میں ایک پنکھا ہے اور میں آپ کے جسم مبارک سے پنکھا ہلا ہلا کے مکھیاں اڑاتا جا رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, امام بخاری کہتے ہیں میں سامنے کھڑا ہوں, میرے ہاتھ میں پنکھا ہے اور میں پنکھا جھل رہا ہوں, اور پنکھا جھل کے کیا کر رہا ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آنے والی کچھ مکھیاں ہیں وہ جھل جھل کے ان کو اڑاتا چلا جا رہا ہوں. کہتے ہیں کہ میں نے تعبیر, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ علم الرؤیا باقاعدہ ایک تعلیم ایک علم ہے نا, خوابوں کی تعبیر کا علم. کہتے ہیں کہ تعبیر کا علم رکھنے والوں سے میں نے اس خواب کی تعبیر پوچھی, تو انہوں نے اس خواب کی تعبیر کیا بتائی, مکھی کس چیز کی علامت ہے؟ مکھی گندگی پر بیٹھتی ہے اور مکھی گندگی کی غلاظت کی علامت ہے. تو اس پر تعبیر یہ دی گئی, انہوں نے کہا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سے جھوٹ اور قذب کو اڑا دو گے. حدیث پر سے جو جھوٹ کی آمیزش ہے وہ تم اس کو اڑا دو گے. اور پھر کہتے ہیں کہ اس خواب نے مجھے پھر حدیث کی کتاب کی تصنیف پر مستعد کر دیا, یعنی پھر میں فرم ہو گیا, میں جم گیا کہ ہاں میں نے یہ کام کرنا ہے, کہ اب تو میں نے خواب میں بھی دیکھ لیا. اور لکھنے کا انداز اتنا تقویٰ, اتنی پرہیزگاری کہ محمد بن یوسف فربری کہتے ہیں کہ میں نے امام بخاری سے سنا کہ امام بخاری بتاتے تھے کہ میں جب اس صحیح بخاری کی میں اور آپ انشاءاللہ اس کی حدیثیں پڑھیں گے, لیکن ہر حدیث پڑھنے سے پہلے اپنے اوپر یہ کیفیت طاری کیجیے گا کہ لکھنے والے نے لکھی کیسے تھی. امام بخاری فرماتے ہیں کہ میں نے ہر حدیث لکھنے سے پہلے کبھی کوئی ایسی حدیث نہیں لکھی جسے پہلے میں نے غسل نہ کیا ہو, اور ہر حدیث کے پڑھنے سے پہلے کم از کم میں دو رکعتیں نفل کی پڑھتا تھا. اللہ ہمیں اتنا ذوق شوق اپنے دل کی نگاہوں کی اتنی پاکی اور طہارت کے ساتھ اس قرآن کو اس حدیث کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر حدیث لکھنے سے پہلے غسل کرنا جسمانی پاکی اور طہارت, اور پھر شکرانے اور بہترین مدد اور توفیق کے لیے رہنمائی کے لیے اور جھوٹ سے بچنے کے لیے دو نوافل کم از کم. اور امام بخاری کہتے ہیں, ایک اور امام بخاری سے روایت کرتے ہیں کہ امام بخاری کہتے ہیں کہ میں نے 600,000 احادیث کے خزانے میں سے چھانٹ کے اتنی بخاری کی احادیث کو جمع کیا. یہ کتنی ہے؟ 7,275. 600,000 احادیث کے خزانے میں سے چھانٹ کے یہ احادیث کا خزانہ جمع کیا. اور امام بخاری کہتے ہیں کہ میں نے اکثر صحیح احادیث کو بھی چھوڑ دیا, کیونکہ انہوں نے اپنا پیمانہ بہت زیادہ سویئرلی اور انٹینسلی سخت رکھا ہوا تھا, کہ بہت سی احادیث صحیح کے پیمانے پر بھی تھیں لیکن ان کو بھی میں چھوڑ دیتا تھا. فربری کہتے ہیں کہ میں نے محمد بن ابی حاتم سے سنا کہ وہ کہتے تھے کہ میں نے امام بخاری کے بارے میں ایک خواب دیکھا, اور خواب دیکھنے والے نے امام بخاری کے بارے میں کیا خواب دیکھا, کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ
نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, آپ چلتے جا رہے ہیں اور آپ کے پیچھے امام بخاری چل رہے ہیں, اور جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم مبارک کے نشان ہے, منوان اس ہی جگہ پر قدموں کے نشان پر اپنے قدم رکھ کے امام بخاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل رہے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اتباع. اسی طرح نجم بن فضیل کہتے ہیں, وہ بھی اپنے دور کے بہت بڑے آئمہ میں سے تھے, کہتے ہیں کہ میں نے بھی بالکل ایسا ہی خواب دیکھا. امام بخاری کی کتاب کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو اس کا نام اگر دیکھا جائے, بخاری کا نام الجامع الصحیح المسند المختصر من امور اللہ, الجامع الصحیح المسند المختصر من امور اللہ من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سنتی و ایامہ. یہ مختصر سا نام ہے, آپ کو شاید مختصر نہیں لگ رہا ہوگا. اس میں اس کو صحیح کیوں کہا گیا ہے؟ اس نام کے مختلف فریکشنز کی وجہ, صحیح اس کو کیوں کہا گیا؟ اچھا, سب سے پہلے الجامع, جامع کیوں کہا گیا ہے؟ جامع اس کو اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں آٹھ قسم کی احادیث کا مجموعہ ہے. بخاری میں آٹھ قسم کی, آٹھ ٹاپکس, آٹھ موضوعات پر حدیث کا مجموعہ ہے. کون سے آٹھ موضوعات؟ احکام, جیسے ہم کتاب الوضو پڑھیں گے, کتاب التیمم پڑھیں گے, کتاب الغسل پڑھیں گے, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, احکام, مناقب, سیرت, آداب, احکام, مناقب, سیرت, آداب, فتن, رقاق, یہ سب ہم پڑھیں گے انشاءاللہ, اور عقائد. تو لہذا اس کو جامع کہا گیا. صحیح اس کو کیوں کہا گیا؟ کہ ابتدا سے لے کے انتہا تک, ابتدا سے انتہا تک اس کی احادیث متصل ہیں. تمام کے تمام راوی عادل اور ضابط ہیں. میں نے آپ کو انشاءاللہ اصول حدیث پر بہت وضاحت سے ایک لیکچر ابھی تھوڑی دیر کے بعد, کچھ دنوں کے بعد آپ کو وہ بھی دیا جائے گا, تو اس میں اصول حدیث پہ جو راویان ہیں ان کے عادل اور ضابط ہونے کے حوالے سے بتایا جائے گا, اور شاذ اور معلول نہیں ہے, اس لیے اس کو صحیح کہا گیا ہے. المسند, اس کی تمام احادیث جو ہیں وہ مرفوع اور متصل احادیث ہیں. یہ میں پہلے آپ کو بتا چکی ہوں کہ مرفوع احادیث کون سی ہیں اور متصل احادیث کون سی ہیں. من امور اللہ من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نام میں اس لیے شامل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں, آپ کی باتیں, آپ کے قول, آپ کے اقوال, آپ کے افعال, آپ کے خطبات ہیں اور آپ کی تقاریر پر مشتمل ہیں. ہم اپنے سیشن کے دوران مفصل بخاری کے بجائے مختصر بخاری کا مطالعہ کریں گے, اور اس کی حکمت کچھ اس وجہ سے ہے کہ آپ دیکھیں کہ مفصل بخاری میں ایک ہی ٹاپک پر ایک ہی ملتی جلتی حدیث مختلف راویان کی روایت سے آتی ہے, اور ان کے الفاظ ملتے جلتے ہیں, بات ایک ہی چیز کنوے ہو رہی ہوتی ہے لیکن مختلف روایات سے آتی ہے. تو اس تکرار کو اور اس ریپیٹیشن کو ان مختصر بخاری کی کتب کے اندر نکال دیا گیا ہے تاکہ مطالعہ جو ہے وہ مقابلتاً آسان ہو جائے. تو جو مختصر بخاری ہے ان میں سے بہت سی مختصر بخاری کو کھنگالا گیا, اور جو مختصر بخاری آپ کے سلیبس کے لیے چنی گئی ہے یہ وہ ہے جس میں منیمم تکرار کو نکالا گیا ہے, اور جس میں حدیث کی تعداد جو ہے وہ باقی تمام مختصر بخاری کی جو قسمیں تھیں ان سے زیادہ تھیں. اس لیے آپ کی مختصر بخاری جو ہے یہ کافی کھنگالنے کے بعد منتخب کی گئی ہے. ہمیں سیشن کے دوران ترجمہ اور شرح دی جائیں گی. شرح اگر آپ خود کنسلٹ کرنا چاہیں, لیکن آپ کو جو دی جائے گی وہ شرح بنیادی طور پر فتح الباری, فتح الباری
شرح نوی اور تفہیم الاحادیث سے منتخب کی گئی ہوگی. اس مطالعے سے آپ کو یہ سبسٹنس سارا دیا جائے گا, اور آبویسلی بہت سے شیوخ اور بہت سے جو اساتذہ اکرام ہیں ان سے بھی فیض پایا گیا ہے اس سیشن کی تیاری کے لیے. فتح الباری حافظ ابن الحجر عسقلانی کی لکھی ہوئی بخاری کی شرح فتح الباری, اور یہ بخاری کی, میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ قرآن کی تفسیر ہوتی ہے, حدیث کی کتاب کی شرح ہوتی ہے. جو شرح یہاں پہ بہت زیادہ کوٹ کی جائے گی, حافظ ابن الحجر عسقلانی فتح الباری, یہ عربی میں لکھی گئی تھی, اور یہ وہ شرح کی کتاب ہے بخاری کی جس کے بارے میں کہا گیا لا ہجرت بعد فتح, کہ فتح الباری پڑھنے کے بعد تمہیں اور کہیں نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. لا ہجرت بعد الفتح. فتح الباری عربی میں لکھی گئی ہے, اس کی ٹرانسلیشن فیض الباری اردو میں ہے, علامہ محمد عبد الحسن یہ یہاں پہ ہمارے پاس موجود ہے فیض الباری, اگر آپ لوگ اس سے کنسلٹ کرنا چاہیں تو وہ آپ کے لیے موجود ہیں. اسی طرح شرح نوی بخاری کی ایک شرح نوی بھی ہے, اور پھر بہت زیادہ استفادہ مولانا مودودی رحم اللہ کی حدیث کی کتب تفہیم الاحادیث سے بھی, اور کیلانی صاحب کی کتاب تفہیم السنہ, یہ سب آپ کے مطالعے کے لیے موجود ہیں اگر آپ چاہتے ہیں تو. امام بخاری کی زندگی کے حالات کے حوالے سے پھر یہ دیکھ لیجئے کہ امام بخاری کی وفات کب اور کہاں. بہت بڑا علمی خزانہ اور بہت بڑا کتب اور تصانیف کا خزانہ, ابھی میں نے کہا بتایا آپ کو کہ سب سے بڑا علمی کاوش جو ہے وہ بخاری شریف ہی ہے. بخارا کے حاکم آپ کے مخالف ہو گئے تھے اور آپ کو جلا وطن کر دیا گیا تھا. بخارا سے جلا وطنی کی خبر جب پھیلی تو سمرقند کے لوگوں نے آپ کو دعوت دی. آپ سمرقند کی طرف روانہ, آپ نے گھوڑے پر سوار ہوئے, ضعیف ہو چکے تھے, کچھ لوگ آپ کے ساتھ تھے, انہوں نے آپ کو تھام رکھا تھا. امام بخاری نے کہا کہ میں اب بہت ضعیف ہو گیا ہوں, مجھے چھوڑ دو, اور پھر آپ لیٹ گئے. یکم شوال 256 ہجری عشاء کے بعد وفات, یکم شوال 256 ہجری عشاء کی نماز کے بعد وفات, اور وفات کے بعد جنازہ جو ہے وہ اگلے دن سمرقند میں اور اس کے اطراف اور جوانے سے بہت بڑا جمع غفیر جو ہے ان کے جنازے پر موجود تھا. نماز ظہر کے بعد ان کے جسم کو سپرد خاک کیا گیا. اگر امام بخاری کے کچھ زندگی کے واقعات کو دیکھا جائے تو ان کے عادات اور ان کے خصائل اور ان کی شخصیت کے پرتو کا اندازہ ہوگا. موت کے وقت ان کے ساتھیوں میں سے ایک ساتھی ان کے پاس تھے, احمد بن حفص. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے سنا کہ میرے والد موت کے وقت امام بخاری کے پاس تھے, اور وہ کہتے ہیں کہ امام بخاری فرما رہے تھے کہ میرے پاس جو مال ہے اس میں سے مجھے یقین ہے کہ کوئی مال حرام یا مشتبہ نہیں ہے. میرے پاس جو مال اس وقت ہے اس میں سے مجھے یقین ہے کہ اس میں سے کوئی مال حرام یا مشتبہ بھی نہیں ہے, یعنی رزق کے حلال, اپنے رزق کے حلال ہونے کی گواہی انہوں نے اپنے بستر مرگ پر دی. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مالی لحاظ سے تنگ دست نہیں تھے, اللہ نے بہت مال دے رکھا تھا, اور سورس آف انکم کیا تھی, ان کو بنیادی طور پر ان کے والد سے وراثت میں بہت زیادہ مال ترکے میں ملا تھا, اور یہ والد کا مال میراث ہی تھا جس کو وہ مداربہ کے ذریعے استعمال کرتے تھے. آپ کو پتہ ہے مشارکہ مداربہ جو ہے وہ اسلام کا نظام ہے, تو یہ مداربہ میں اس کو انویسٹ کرتے تھے, اور بس وہی ان کی زندگی کی گزران کا طریقہ اور وہی ان کے مال کا ذریعہ تھا. ہمیں زندگی میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انہوں زندگی میں کوئی چیز نہ خود خریدی نہ خود بیچی, حالانکہ اتنا مال تھا, تجارت خود نہیں کی, مداربہ کرتے تھے, اور ویسے بھی عام زندگی میں نہ کبھی خرید و فروخت کے اندر بھی انڈلج نہیں کرتے تھے کہ بیکار لا یعنی باتیں جھوٹ یا اس قسم کی باتوں کی ضرورت ہی نہ پڑے. خرید و فروخت بھی نہیں کی, تجارت بھی نہیں کی, باپ کی طرف سے مال ملا وہ سارا مداربہ میں لگا, اسی سے کام چلا.
unke maal ke hawale se kisi ke saath jab maal lagaya hua tha usne mashwara kiya tajir inke paas aaye aur ek din 5000 ka nafa diya unke saath halka sa jaise qaul o qarar hota kiya agle din wo tajir aaye aur unhone 10000 ka nafa diya lekin haq goi aur sachai aur ahd ko pura karne ka paimana ye tha ki wo pichle din aane wale پچھلے دن آنے والے تاجر جن کے ساتھ 5000 کا معاملہ ہوا تھا انہی کے ساتھ سودا کر دیا حق گوئی سچائی صداقت ایفائے عہد رزق حلال کے نمونے نظر آتے ہیں ایک ساتھی کہتے ہیں کہ میں ایک دن ان کے ساتھ امام بخاری کے ساتھ ان کے مکان میں بیٹھا ہوا تھا ایک لونڈی آئی اور ان کے سامنے دوات رکھی تھی ظاہر ہر وقت لکھنے پڑھنے کا کام تھا جگہ ذرا تنگ تھی لونڈی گزری تو وہ دوات گر گئی اب جب دوات گر گئی تو کچھ خفا ہوئے ظاہر بشر تھے تو یہ غصہ تو آ جاتا ہے نا اور غصہ آیا تو کہا کہ تو رستہ دیکھ کے کیوں نہیں چلتی ہے بس صرف اتنا کہا تو رستہ دیکھ کے کیوں نہیں چلتی ہے اور تھوڑی دیر کے بعد پھر خاموش ہو گئے لونڈی نے جواب بھی دیا کہ رستہ نہیں ہے تو پھر اسی لیے میں اس رستے سے گزر رہی تھی نا بس اس پر خاموش ہو گئے ابھی تھوڑی دیر کے بعد فرمانے لگے جا میں نے تجھے آزاد کر دیا جو ساتھی بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ اس نے غلطی کی ہے آپ کا قصور تو نہیں ہے اس کا قصور ہے لیکن کہنے کے لگے نہیں میری زبان سے جو سخت جملہ بھی نکلا ہے کہیں اس پر میرے اخلاق پر کوئی دھبا نہ آ جائے جا میں نے تجھے آزاد کر دیا حسن اخلاق ہے درگزر ہے نرمی ہے حسن سلوک ہے معاف کر دینے کا طریقہ ہے ان کے ساتھیوں میں سے ابو مشر امام بخاری ایک دن ان کے پاس گئے اور ان سے معافی مانگنے لگے تو دوست کہتے ہیں کہ میں نے تو کچھ نہیں کہا آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا آپ میرے سے کس بات کی معافی مانگتے ہیں تو امام بخاری نے ان کے سامنے اعتراف کیا کہ جب آپ حدیث کا درس دے رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ اپنا سر ہلاتے ہیں اور اپنے ہاتھ ہلاتے ہیں اور ایک دن درس کے دوران آپ کو سر ہلاتے اور ہاتھ ہلاتے دیکھ کر میں نے تبسم کیا تھا کہ آپ کے جسچرز پہ میں ہلکا سا ہنس پڑا تھا میں اپنے اس عمل کی وجہ سے آپ پر معذرت آپ سے کر رہا ہوں مطلب آپس کے معاملات کتنے کلین ہیں کتنی معافی مانگی جا رہی ہے حسن سلوک حسن اخلاق کا معاملہ کتنا خوبصورت ہے ورائق کہتے ہیں کہ میں نے امام بخاری کو کہتے ہوئے سنا کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے ایک دن دعا کی اور میری دعا قبول ہو گئی میں نے دوسرے دن دعا کی اور میری دعا قبول ہو گئی یعنی دنیا کے معاملے کی کوئی دعا کی اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے اس کے بعد دعا نہیں کی دنیاوی معاملات کی اس لیے کہ کہیں یہ میری چھوٹی چھوٹی نیکیوں کا بدل ہی نہ ہو جائے یہ تقویٰ ہے یہ فکر آخرت ہے اور بکرین منیر کہتے ہیں کہ میں نے محمد بن اسماعیل بخاری کو کہتے ہوئے یہ بھی کہتے ہوئے سنا کہ مجھے امید ہے کہ جب میں اللہ سے ملوں گا تو مجھ سے غیبت کا محاسبہ نہیں ہوگا اللہ اکبر کہ جب میں اللہ سے ملوں گا تو مجھے امید ہے کہ مجھ سے غیبت کا محاسبہ نہیں ہوگا اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء امام بخاری کا ایک واقعہ کہ ایک دفعہ نماز پڑھ رہے تھے اور کسی زہریلی چیز نے ڈسا اور 17 بار ڈسا یعنی ڈستا ہی جا رہا ہے جو کوئی زہریلی چیز ہے جب نماز پڑھ لی تو اس کے بعد لوگوں سے کہا کہ ذرا دیکھو اس کے نیچے کیا ہے اس نے مجھے ستایا ہے تو دیکھا تو ایک بہت ہی زہریلا سا کوئی کیڑا بچھو ٹائپ کوئی کیڑا وہاں پہ تھا اور اس نے 17 دفعہ ڈسا تھا یہ نماز یظنون انہم ملاقو ربہم یہ عبادات ہیں حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کے اندر طریقہ دیکھیں بہت زیادہ کم خوراک تھے کم کھاتے تھے زیادہ کھاتے تھے زندگی میں سے کھانے کے لوازمات نکل گئے تھے اسی لیے تو کچھ اعلیٰ درجے کا کام کر لیا تھا ایک دفعہ بیمار ہو گئے اور ان کے حالات کے بارے میں دریافت کیا گیا تو پتہ چلا کہ پچھلے 40 برس سے انہوں نے کبھی سالن ہی نہیں کھایا تھا 40 برس سے ہم 2 دن اوپر نیچے ایک سالن ہی کھانے کو تیار ہوتے ہیں لوگ پچھلے دن کا سالن کھانے کو تیار نہیں ہوتے امام بخاری علم کا اتنا بڑا خزانہ 40 سالوں سے سالن ہی نہیں کھایا تھا طبیبوں نے رائے کیا دی کہ آپ کی بیماری کی وجہ یہ ہے کہ آپ سالن نہیں کھاتے آپ خدا را سالن کھائیں بڑے مشکل راضی ہوئے تو کھجور کے ساتھ پھر روٹی کھائی
خوراک کی کمی اور خوراک کی سادگی بسیار خوری دلوں کو اور ذہن کو دونوں کو کفل لگا دیتی ہے, زنگ لگا دیتی ہے. بہت زیادہ سخی تھے, بہت زیادہ مال خرچ کرتے تھے اور اپنے شاگردوں کے ساتھ بہت حسن سلوک اور احسان کا معاملہ کرتے تھے. تعلق بالقرآن بہت خوبصورت نظر آتا ہے. رمضان میں, رمضان کا مہینہ آتا تھا تو ان کے شاگرد اور بہت سے اور شہر کے لوگ جو ان کے پاس جمع ہو جاتے تھے, قرآن ایک دفعہ مکمل کرتے تھے, 20-20 آیات, ہر رکعت میں 20 آیات پڑھتے تھے اور قرآن کو مکمل کرتے تھے. پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک تہائی قرآن سحر کے وقت, مطلب ایک قرآن سحر کے وقت, ایک قرآن دوپہر کے وقت اور ایک قرآن جو ہے وہ اپنا اتنی تلاوت کرتے تھے کہ ایک سحری کے وقت, ایک دن کے وقت اور ایک افطار کے بعد, کہ یہ تین وقت کی تلاوت قرآن جو ہے یہ ان میں بھی ایک ایک قرآن مکمل ہوتا تھا اور ایک قیام اللیل میں. امام بخاری کا پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنی تہجد کی نماز میں 13 رکعتیں, جس میں ایک وتر اور 13 رکعتیں ادا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت شدید عقیدہ تھی. ان کے پاس کچھ موئے مبارک تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک, اور ان کو ہمیشہ اپنے لباس کے اندر چھپا کے رکھتے تھے. یعنی جو لباس بھی زیب تن کرتے تھے اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کو بھی چھپا لیتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہترین علم دیا, بہترین حافظہ دیا, اور اس حافظے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو محفوظ کرنے کے لیے استعمال کیا. فربری کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک بہت بڑے امام سے خواب کا تذکرہ دیکھا, کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, دیدار ہوا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ رستے پہ جا رہے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھنے والے امام سے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں محمد بن اسماعیل بخاری کے پاس جا رہا ہوں. خواب دیکھنے والے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو میری طرف سے سلام کہنا, ان کو میری طرف سے سلام کہنا. اسی طرح ایک اور خواب پتہ چلتا ہے کہ ابو سہل بن احمد یہ فرماتے ہیں کہ میں نے ابو زید سے سنا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک جگہ پر کھڑا تھا, خواب میں میں نے دیکھا کہ میں ایک جگہ پر کھڑا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے تشریف لاتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ ابو زید تو کب تک شافعی کے پاس جاتا رہے گا کہ وہ تجھے کتاب پڑھا دے, تو کب تک شافعی کے پاس جاتا رہے گا کہ وہ تجھے کتاب پڑھا دے, اور تو میری کتاب کیوں نہیں پڑھتا. تو اس پر وہ کہتے ہیں کہ ابو زید کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی کتاب کون سی ہے, تو خواب میں ابو زید فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جامع محمد اسماعیل بخاری. خواب میں آپ نے فرمایا کہ میری کتاب جامع بخاری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں طالب حق بنا دے اور ہمیں بخاری کو سیکھنے کا ذوق اور شوق, ہمت و حوصلہ عطا فرما کر ہمارے ایمان, ہمارے عمل میں اضافہ فرمائے, اور اللہ ہمیں تربیت اور تزکیہ کے ذریعے اپنے صبح و شام کو, اپنے بود و باش کو, اپنے دن اور رات کو, اپنی خوشیوں غمیوں کو اللہ حدیث و سنت کے رنگ سے مالا مال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Shara Bukhari Kitab Badul Bahi Hadith number 4. Hazrat Jabir bin Abdullah Ansari رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی فترۃ الوحی بندش وحی کی بندش کا واقعہ سنا اور پھر بیان فرمایا. وحی کی بندش فترۃ الوحی, فترا کا مطلب ہے رک جانا, رک جانا, رکاوٹ کا آنا, بندش کا آنا, ابسٹرکشن کا آ جانا. وحی نمبر 3 میں اور وحی نمبر 1, 2, اور 3 ایک آرڈر میں پہلے بتایا گیا کہ وحی سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا تھی, پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی وحی کی کیفیت, اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ اور حضرت ورقہ بن نوفل کا وہ مکالمہ جو ہے وہ پہلی وحی کا تذکرہ کیا گیا. پہلی وحی کے بعد اب آگے پھر کیا ہوا, فترۃ الوحی, وحی کا رک جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے بارے میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ وحی کی کیفیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی مشقت طلب تھی, بڑی بھاری, بہت بوجھ اور بڑا ایک گہراں سی کیفیت تھی. تو کچھ دیر کے لیے وحی کی کیفیت رک گئی. ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت اور آپ کے جذبات اور تاثرات کا حوالہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ خود موجود ہیں کہ جب وحی کا سلسلہ رک گیا تو میں شدید غم کی حالت میں تھا, بہت زیادہ پریشان تھا, شدید غم تھا. اور یہ غم کیا تھا؟ آپ فرماتے ہیں کہ ایک تو یہ پریشانی لاحق تھی کہ کیا کہیں اللہ نے مجھے چھوڑ تو نہیں دیا. ہاں, یعنی اتنا بڑا انعام, اتنا بڑا خزانہ نبوت کے نعمت سے فیضیاب ہونے کے بعد کہیں میرا رب مجھے چھوڑ تو نہیں گیا, کہیں وہ ہدایت کے وہ علم کا خزانہ جب میرے ساتھ کھولا گیا تھا, وہ جو سلسلہ جاری کیا گیا تھا, کہیں وہ ختم تو نہیں ہو گیا, ونس فار ایور ایور میرا وہ تعلق کٹ تو نہیں گیا. اور اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غم اور اپنے دکھ کی کیفیت کا اندازہ لگاتے ہوئے بتاتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ میرا بہت دفعہ دل کرتا تھا کہ میں پہاڑ پہ چڑھوں اور اپنے آپ کو گرا دوں. تو یہ وہی کیفیت ہے جو پیچھے بھی ہم دیکھ چکے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں کیا کیا نمونے آج پھر دہرا لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے رب, اپنے خالق مالک سے کتنی شدید محبت تھی, اللہ کے کلام سے کتنی محبت تھی, قرآن اللہ کے کلام سے کتنی شدید سیکھنے کا شوق تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حصول علم کا کتنا طلب تھا, اللہ کو راضی کرنے کے طریقے, اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے طریقے, اللہ کے احکامات, اللہ کی نواہی, حلال حرام, جنت کے رستے پر چلنے کا سلیقہ, جہنم سے بچنے کے طریقے, یہ سب جاننے کا کتنا شوق تھا. اور پھر ان کو سیکھ کر انسانیت کو فلاح کے نسخے بتانے کی کتنی طلب اور تڑپ تھی. کہ جب یہ سلسلہ منقطع ہوا, اور پھر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بالقرآن رکتا تھا تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں تعلق بالقرآن کا حرص عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے جسم, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہمارے سینے کے نور کا ذریعہ بنا دے. اللہ دل جوڑ دے, اللہ اس سے الگ ہونے کے بعد تڑپنے لگیں, اللہ بلبلانے لگیں, اور اللہ استقامت اور مستقل مزاجی سے اس تعلق بالقرآن کو زندگی کے آخری سانسوں تک ہمیں تھامنے کی توفیق عطا فرما دے. یہ وحی کا سلسلہ کیوں منقطع ہوا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی شدید پریشانی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ الضحا میں جواب دیا, والضحا واللیل واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی
وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. ایسے تسلی دی تھی نا پتر الوحی پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کیفیت اور پریشانی کہ اپنے آپ کو پہاڑ سے گرا دیں, وہ جدائی برداشت نہیں ہو رہی تھی, وہ تنہائی برداشت نہیں ہو رہی تھی, علم کے سلسلے کا منقطع ہو جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خوبصورت مثال اور قسم کھا کر بات سمجھائی. قسم ہے سورج کی جب وہ اس کی دھوپ کی جب وہ پھیل جاتی ہے, اور قسم ہے رات کی جب وہ چھا جاتی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے رب نے تمہیں چھوڑا نہیں ہے, تمہیں چھوڑا نہیں ہے. تمہارے رب نے تمہارے لیے بعد والا پیریڈ تمہارے پہلے پیریڈ سے زیادہ اچھا ہوگا. رن قریب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. اور کیا دیا گیا تھا؟ سینہ کھولا گیا تھا, عالم نشر اللہ کا سطرا, پھر انا توئین کل کو سر ازا جا نصر اللہ فالفتح, یہ نعمت نوازی کہیں تھی. اور پھر اللہ نے ساتھ ہی اس تسلی میں یہ بھی کہہ دیا, میں نے کبھی تمہیں پہلے چھوڑا ہے جو میں تمہیں اب چھوڑوں گا؟ دیکھو تم یتیم ہو گئے تھے, میں نے تمہیں ٹھکانہ دیا تھا نا, تب نہیں میں نے تمہیں چھوڑا تھا, میں تمہیں اب کیوں چھوڑوں گا؟ نبوت سے سرفراز کر کے تمہیں مالی طور پر تنگ دست ہے, تو تمہیں نے خدیجہ الکبریٰ کے ذریعے تمہارا تنگ دستی ختم کی. تمہیں رستہ نہیں ملتا تھا, تمہیں نبوت سے سرفراز کر کے تمہیں ہدایت دی. رب تمہیں چھوڑے گا نہیں, نہ چھوڑا تھا, نہ چھوڑا ہے, نہ چھوڑے گا, اور مستقبل میں تو تمہیں اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. سورۃ الضحیٰ کا بڑا خوبصورت مضمون ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لاجک بھی بتائی ہے, تسلی بھی دی ہے, ماضی کا, حال کا, مستقبل کے وعدے کر کے دی ہے, اور ساتھ وجہ بتائی ہے فطرۃ الوحی کی. اللہ نے وجہ کیا بتائی ہے؟ اللہ نے سورج کی دھوپ اور رات کے اندھیرے کی مثال دے کر وجہ سمجھائی ہے. کیا ہوتا ہے روزمرہ روٹین میں, آپ کو پتہ ہے کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے, سورج کی روشنی روئے زمین پر پڑتی ہے, روشنی ہوتی ہے, ہل چل, ایکٹیویٹی, تمام چرند پرند زندہ مخلوقات جو ہیں وہ اٹھتی ہیں, جاگتی ہیں, سرگرمیاں, ایکٹیویٹی, کام کاج, دھندے, رونق, چہل پہل, اور سارا دن سورج سفر کرتا رہتا ہے آسمان کے اوپر, روشنی رہتی ہے, دن رہتا ہے, یہ کام کاج بھاگ دوڑ سے ہی محنت مشقت جاری رہتی ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے حکم سے سورج غروب ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ خالق ہے نا وہ, مالک ہے نا وہ ہماری مشینری کو بنانے والا, اسے پتا ہے کہ اس سے زیادہ ان کی فزیکل انڈیورنس نہیں ہے, یہ جسمانی قوتیں سے زیادہ, اعصابی قوتیں سے زیادہ نہیں رکھتے ہیں, بس یہ اتنی دیر ہی کام کر سکتے ہیں. اور جب مالک کو پتا ہے کہ جتنی دیر یہ انڈیور کر کے کام کر سکتے ہیں, اس کے بعد ان کا سونا, آرام کرنا, سستانا, ریسٹ کرنا ضروری ہوگا, اللہ کے حکم سے کیا ہوتا ہے؟ سورج ڈوب جاتا ہے, اندھیرا چھا جاتا ہے آسمان پر, پوری زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے اندھیرا, چرند پرند, حیوانات, نباتات سب سو جاتے ہیں, اپنے اپنے ٹھکانوں میں چلے جاتے ہیں. خاموشی بھی, سناٹا بھی, اندھیرا بھی, انسان بھی سو جاتا ہے. دن بھر کے تھکے ماندے دوڑ دھوپ کرنے والے سب سو جاتے ہیں, جسم کی تھکاوٹ بھی دور ہوتی ہے, اعصاب بھی حشاش بشاش ہوتے ہیں, انسان فریش بھی ہوتا ہے. اور پھر ہمیں میڈیکل سائنسز اور سائنس بتاتی ہے کہ جب انسان سو جاتا ہے نا, تو سارے جسم کے کام کاج کے دوران ہمارے پٹھے, ہمارے اعضاء, ہماری اسکن ٹوٹ پھوٹ ہوتی رہتی ہے, ویئر اینڈ ٹیئر ہوتی ہے نا, جب ہم ہاتھ کھولتے بند کرتے چلتے ہیں تو مسل سارے پٹھوں کی ویئر اینڈ ٹیئر ہوتی ہے, بریک ڈاؤن ہوتی ہے. جب انسان سو جاتا ہے وہ سارا کچھ ریپیئر ہو جاتا ہے, باڈی کی مرمت ہو جاتی ہے, بالکل تر و تازہ فریش ہو کر صبح اٹھتا ہے. یہی مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی. وہی کیا ہے؟ سورج روشنی لے کر آتا ہے, وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر اللہ کے وہی کی نور اور کرنیں لے کر آتی تھی, علم کے نور کے خزانے لے کر آتی تھی. یہی بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھائی گئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وحی الہی کا نور, یہ وحی الہی کے علم کی روشنی جب آپ کے اعصاب پر پڑتی ہے نا, آپ کے حافظے میں ڈالی جاتی ہے, تو آپ کے لیے بڑی بھاری ہوتی ہے, بڑی مشقت طلب ہوتی ہے,
अगर ये लगातार वही की किरणें आप पर पड़ती रहें, और अभी इब्तिदा में, अभी आप इतने एक्वेंटेड भी नहीं हैं, इतने एक्सपर्ट भी नहीं हैं, इतने वेल वर्स्ड भी नहीं हैं, इतने एक्सपीरियंस्ड भी नहीं है, वही का इसमें आना, याद करना, सुनाना, लिखवाना, पढ़ाना, समझाना मुशक्क़त तलब मरहला है। अगर ये पै दर पै आती रहे, अगर ये लगातार आती रहे, आप थक जाएंगे, आपके आसाब थक जाएंगे, आपकी थकावट, आपके आसाब की कमज़ोरी का एहसास करके कुछ देर के लिए वही का सिलसिला मुनक़ता कर दिया गया है। और बिल्कुल ऐसे जैसे उजले दिन के बाद रात का आना अल्लाह की नाराज़गी, अल्लाह की खफगी, अल्लाह के अजाब की निशानी नहीं, दिन के बाद रात का आना लितस्कुनु, तुम्हारे सुकून के लिए अल्लाह की रहमत है। इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फतरतुल वही अल्लाह की खफगी, अल्लाह की नाराज़गी, अल्लाह के छोड़ देने की अलामत नहीं, आप पर रहमत इलाही की निशानी है। तो गोया सूरह दुहा में अल्लाह सुबहाना ताला ने ये मिसाल और तशबीह देकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकत बताई फतरतुल वही की, और फिर माजी में अल्लाह का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो रवैया था उसकी मिसालें देकर तसल्ली दी कि मैंने तब भी नहीं छोड़ा था जब नबी नहीं थे, और मैं आगे भी नहीं छोड़ूंगा। अगला फेज़ आपके पिछले फेज से इतना ज़्यादा होगा कि आप राज़ी हो जाएंगे। तो गोया ये फतरतुल वही का एक पीरियड। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, यहाँ पर ये अल्फाज मौजूद नहीं, लेकिन एक और हदीस में अल्फाज हैं कि एकदम से मुझे लगा कि जैसे कुछ साया सा हो गया, जैसे अंधेरा सा हो गया, मैंने आसमान की तरफ देखा तो आप फरमाते हैं कि मैं गुजर रहा था कि अचानक मैंने आसमान से एक आवाज़ सुनाई दी, मैंने सर उठाकर देखा तो वही फरिश्ता था जो मेरे पास गारे हिरा में आया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन को अपने मुअल्लिम को क्यों पहचाना? उनके रवैये, उनके कलाम, उनकी वही की मुमासलत की वजह से। पहले मौके पर भी आपने देखा नहीं था, लेकिन वो कलाम जो वो लेकर आए थे, वो बात करने का अंदाज़ा, वो लबो लहजा, वो कौल, वो कलमा, वो कलिमात और वो अंदाज़ गुफ्तगू का, उसमें बहुत सिमिलैरिटी थी। बहरहाल आप फरमाते हैं कि मैंने पहचाना जो गारे हिरा में मेरे पास आए थे, आसमान और ज़मीन के दरमियान एक कुर्सी पर बैठे हुए थे। हमें हदीस से पता चलता है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन को उनकी असली शक्ल में ज़िंदगी में दो दफ़ा देखा। ये बात मैं आपको शायद आगे भी बारहा बताऊंगी कि इंसानों के लिए, आम इंसानों के लिए, नबियों के पैरोकारों के लिए यूमिनूना बिलगैब की कैफियत है। आँख से बहुत सी चीज़ें नहीं दिखाई जाती, क्या सभी चीज़ें? अल्लाह, अल्लाह के फरिश्ते, किताबें, जन्नत, जहन्नम, दोज़ख, सब एक मोमिन के लिए ईमान बिलगैब है। लेकिन याद रखिएगा, अम्बिया ईमान बिलगैब के सारे मरहले तय कर चुके होते हैं। उनको ईमान की मजबूती के लिए कुछ गैब के मुशाहिदात आँखों से करवाए जाते हैं ताकि उनका ईमान और मजबूत हो जाए। क्यों? क्योंकि नबी की ज़िंदगी के काम, उनकी ज़िंदगी के मरहले और मुशक्क़तें एक आम मोमती से बहुत ज़्यादा शदीद हैं। जो बेड़ा नबी को सौंपा जाता, जो काम नबी के ज़िम्मे लगाया जाता था, वो एक आम फ़र्द से, एक आम मोमती से बहुत ज़्यादा मुश्किल था। वो मुशक्क़त तरह मरहले और वह दुश्वार रस्ते को गुजारने के लिए एक आम शख्स से ज़्यादा ईमान दरकार था। इसी ज़्यादा ईमान को पाने के लिए अम्बिया को गैब की कुछ चीज़ों के मुशाहिदात करवाए जाते थे, जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह सुबहाना ताला खुद हम कलाम हुए, और इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत, जहन्नम, हज़रत जिब्रील अमीन, ये ईमान बिलगैब के बाद ये गैब की चीज़ें आँखों से दिखाई गई ताकि ईमान ज़्यादा मजबूत हो जाए, अपने मुश्किलात और दुश्वारियों को गुजारना आम शख्स से ज़्यादा आसान हो जाए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही की रवायत से एक हदीस इस गलत फहमी को भी दुरुस्त करती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन को दो दफ़ा देखा, और जिसने कहा कि
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुभाना ताला को देखा, उसने झूठ तसनीफ किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक देखना, ये फतरतुल वही के बाद, ये फतरतुल वही जब वही का सिलसिला मुनकता हुआ था, हज़रत जिब्रील अमीन ने कुर्सी पर तशरीफ़ फरमा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परों की कैफियत से फरमाया कि ज़मीन से लेकर आसमान तक उनके पर, वो सारा इलाका जो है उनके परों से भरा हुआ था। इस मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके परों की तादाद नहीं ज़िक्र किया। लेकिन दूसरा सिदरतुल मुंतहा के पास जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे मेराज पर तशरीफ़ ले जा रहे थे, वहाँ पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत जिब्रील अमीन को देखने का तस्करा हदीस से मौजूद है और अक्सर रवायत में वहाँ पर आपने 600 परों का तस्करा फरमाया। इसे देखकर मैं सख्त दहशत ज़दा हो गया। पीछे भी मैंने आपको बताया था कि पहली वही पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक खौफ, एक रोब, एक हैबत की कैफियत, और यहाँ पर भी जब अपने मौलिम को हकीकी फरिश्तों की शक्ल में परों के साथ कुर्सी पर बैठे हुए देखा तो वह हैबत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम की तस्दीक हो रही है। खौफ, खुशी, हैबत, रोब, गम, दुख, ये सारे बशरी जज्बात नबियों के यहाँ भी एक आम इंसान ही की तरह की कैफियत में है। सख्त दहशत ज़दा हो गया। घर लौट के मैं अपने अहले खाना से कहा, किसके पास आए हैं? फिर हज़रत खदीजा तुल्कुबरा के पास आए हैं। आप देखें कि हर गमी में, हर गम, हर दुख, हर परेशानी, हर मुसीबत, हर ज़रूरत में किसकी तरफ आ रहे हैं? वो दीन की मददगार जौजा, ये वो बीवियां हैं जिनके लिए अल्लाह ने कुरान में कहा कि निकाह क्यों करवाया गया, ले तस्कुलू, ताकि तुम एक दूसरे के साथ सुकून हासिल करो। ये वो बीवियां हैं जो शौहर, और वो शौहर जो बीवी के लिए सुकून का ज़रिया बनता है। ये वो बीवियाँ हैं जो शौहर के लिए लिबास बन जाती हैं। उनके दुख, गम, दर्द, परेशानियां, मसाइल, मुसीबतों में गर्मी, सर्दी, जाड़े की तरह जैसे लिबास बचाता है, रुकावट देता है, वैसे आड़ बन जाती हैं। हर मुश्किल में वापस हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ही मुआविन बन रही हैं। और फिर वैसे भी हमें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रवायत से हदीस पता चलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मर्द के लिए हक सबसे ज़्यादा उसकी माँ का है और क़ुर्ब सबसे ज़्यादा उसकी बीवी का है। तो ये वो पैमाना नज़र आ रहा है कि करीब सबसे ज़्यादा ज़ौजा मोहतरमाएँ हर मस्तिम उनकी तरफ रजू कर रहे हैं। क्या फरमाते हैं? ज़म्मिलूनी, ज़म्मिलूनी, मुझे उड़ा दो, उड़ा दो। और उन्होंने चादर उड़ा दी। वही असूल पीछे दोहरा लीजिए, हज़रत खदीजा तुल्कुबरा का तहम्मुल, मामला फहमी, बुर्दबारी, बेजा सवाल करने की बेसब्री से बच रही हैं, अपने शौहर की अतात कर रही हैं, फरमाबरदारी कर रही हैं। उस वक्त अल्लाह सुबहाना ताला ने हदीस आयत नाजिल की, या युहल मुद्दस्सिरु, ए लपेटने वाले, ओढ़ लपेट कर सोने वाले, लेटने वाले कौम, ओढ़ लपेट के लेटने का वक़्त कम हो गया, ख़त्म हो गया, कौम खड़े हो जाएं, क्या करें? फांजिर, बस बुरे अंजाम से मुतनब्बेह करें। दावत में सबसे पहला करने का काम उठ खड़े होना, बातिल को देखकर खड़े हो जाना, बातिल को देखकर अल्लाह की नाफरमानी को, अल्लाह की सरकशी को, हराम कारियों को, अल्लाह के निज़ाम के अलावा दूसरे निज़ाम को देखकर उठ खड़े होना, उसको हज़म करके बैठे नहीं रहना, और खड़े होने के बाद बुरे अंजाम से मुतनब्बेह करना, बातिल पर जमने के बुरे अंजाम, गैर हक के बुरे अंजाम से मुतनब्बेह करना, ये पहला हुक्म। वरब्बका फकब्बिर, उठो, खड़े हो, लोगों तक अल्लाह का दीन पहुँचाओ, और जब अल्लाह का दिया हुआ इल्म फहम लोगों तक पहुंचाओ, अपनी पढ़ाई के डंके बजाने के लिए नहीं। वा रब्बका फकब्बिर, यसूल याद रख लीजिए, पल्ले से बांध दीजिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये हुक्म दिया गया था, आपको इल्म के खजानों से फैजयाब किया जा रहा है, अलीम रब के जरिए वही पहुंचाई जा रही है, अल्लाह के हुक्म से हिफ्ज कुरान की नेमत अता की जा रही है, फहम कुरान की नेमत अदा की जा रही है, फिकाए दीन में इजाफा किया जा रहा है, अपनी बड़ाई नहीं लोगों तक रब की बड़ाई, ये मेरे और आपके लिए भी असूल है। कुरान का इल्म आएगा, हदीस का फहम होगा, आप ग्रामर पढ़ेंगी, सरफ़नहव पढ़ेंगी, तजवीद पढ़ेंगी, तरक्की करेंगी, दर्जात बुलंद होंगे। तकब्बुर नहीं करना, तकब्बुर नहीं करना,
تکبر غرور فخر اکڑنا اترانا ارے رب کا دیا ہوا علم اس کی توفیق سے اس کے انعام سے اس کے کرم سے ہے جب علم آئے گا اپنی بڑائی نہیں رب کی بڑائی کا اعلان کرانا ہے دائی کبھی اپنا تعارف اپنی پہچان لوگوں کو اپنے سے نہیں دائی ہمیشہ بندوں کو اللہ سے جوڑتا ہے وَثِيَابَكَ فَطَّهِّرْ اور اپنے لباس کو پاک رکھیے یہ بالکل ابتدائی وہی ہے جس میں حکم دیا جا رہا ہے انشاءاللہ ہم تفسیر بھی پڑھیں گے سورہ المدثر کی تب بھی بات ہوگی اور اپنے لباس کو پاک رکھیں وَرُدْزَ فَحْجُرْ لباس کو پاک رکھیں اور گندگی سے دور رکھیں لباس کو کس کس چیز سے پاک رکھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے اب دعوت کا کام پکڑنا ہے دعوت کے فریضے کو تھامنا ہے ان کو حکم دیا جا رہا ہے اپنے لباس کو پاک رکھیں اور گندگی سے دور لباس کو پاک رکھنا ہے گندگی سے نجاستوں سے ناپاکیوں سے لباس کو پاک رکھنا ہے ریا سے ریا دکھاوے نمود و نمائش واہ واہ کا لباس پہننے سے کیوں کیونکہ حدیث کے الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے شہرت کا لباس پہنا پتہ ہے شہرت کا لباس کیا ہوتا ہے کہ میں لباس پہنوں اور میرے لباس کی شہرت ہو جائے لوگ واہ واہ کرنے لگے لوگ کہنے لگے جیسا وہ پہنتی ہے نا ویسا کسی کا بھی نہیں ہے پوری محفل میں ویسا کسی کا نہیں تھا یہ شہرت کا لباس ہے جس شخص نے شہرت کا لباس پہنا اللہ قیامت کے دن اس کو ذلت کا لباس پہنائے گا تو لہٰذا لباس کو پاک کرنا ہے ریا سے دکھاوے سے نمود و نمائش سے شہرت کے شوق سے لباس کو پاک کرنا ہے اسراف سے ضیاع اسراف اوور اسپینڈنگ اور تبذیر سے لباس کو پاک کرنا ہے غیر قوموں کی مشابہت سے کیوں حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے کسی غیر قوم سے مشابہت کی وہ گویا انہی میں سے ہے وہ جو ہندوؤں کی طرح اپنی مانگ میں سندور بھرے گی یا ماتھے میں تلک لگائے گی یا ان کی طرح ساڑی پہنے گی الٹی ساڑی پہنے گی اور ہندوؤں کی طرح لباس پہنے گی یا جو یہود اور نصارہ کی طرح پہنے اڑیں گے وہ گویا انہی میں سے اپنے لباس کو غیر قوموں کی مشابہت ہنود یہود نصارہ کی مشابہت سے روکنا ہے مردوں کو عورتوں اور عورتوں کو مردوں کی مشابہت سے روکنا ہے یہ ملعون عمل ہے تو اپنے لباس کو پاک رکھو گندگی سے اور پھر لباس کو کس سے پاک رکھو اپنے دامن کو گناہوں کے دھبوں سے پاک رکھو ایک دائی دین کی دعوت دینے والا ایک مبلغ قرآن سنانے والا قرآن سکھانے پڑھانے والا اس کے دامن پر اگر گناہوں کے دھبے ہوں گے بد اخلاقیوں کے بد تمیزیوں کے بد زبانیوں کے بد سلوکیوں کے بے نمازی ہونے کے دل کی سختی کے کسی قسم کے تو پھر کیا ہوگا لوگ اس کی بات میں قائل نہیں ہوں گے وہ قرآن کا نمائندہ ہے وہ حدیث کی گواہی دینے والا ہے اس کے اخلاق معاملات اس کے لباس اس کے طریقوں دیکھ کر لوگ قرآن کو اور دین کو سمجھتے ہیں اسی لیے اللہ نے فرما دیا وَثِيَابَكَ فَطَّهِّرْ اپنے دامن کو گناہوں کے دھبوں سے بھی پاک رکھو اور گندگی سے بچ کے رہو ہر قسم کی گندگی وہ بتوں کی ہے وہ بدعت کی ہے وہ شرک کی ہے وہ نافرمانی کی ہے وہ فسق و فجور کی ہے وہ موسیقی کی ہے وہ شراب کی ہے وہ حرام کاری کی ہے بدکاری کی ہے زنا کی ہے جھوٹ کی ہے گندگی سے بچ کے رہو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فحمی الوحی پھر وہی گرم ہو گئی گرم وہی چیز ہوتی ہے جس کے اندر حرارت آ جاتی ہے متتابعہ اور پھر وہ لگاتار آنے لگی آگے پیچھے آنے لگی کنٹینیوس ہو گئی کنزیکٹولی وہی نازل ہونے لگی حدیث نمبر 5 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمان الہی یعنی قرآن کی آیت کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن عباس کون ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد ہیں بہت سی احادیث ان سے مروی بھی ہیں بہت بڑے مفسر قرآن ہیں بہت بڑے عالم دین ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فہم دین کی دعا بھی کی آگے ہم بخاری میں واقعات بھی دیکھیں گے حبر الامہ کا لقب دیا گیا ہے اسکالر آف دا امہ حبر الامہ ڈائریکٹ تفسیر محمد سرور دو عالم سے خود سیکھی بہت بڑے مفسر قرآن
حضرت ابن عباس اس فرمان الہی یعنی اس آیت کے حوالے سے لا تحرک بہی لسانک لتعجل بہی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ وحی کو جلدی سے یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دیں۔ اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وحی اترتی تھی قرآن کے نازل ہوتے وقت اسے یاد کرنے کے لیے اپنے ہونٹوں کو ہلایا کرتے تھے اور اس سے آپ کو کافی تکلیف ہوتی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں ہونٹ ہلا کر دکھاتا ہوں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہونٹ ہلاتے تھے۔ گویا ایک بات پتہ چل رہی ہے کہ قرآن کی آیات کی تفسیر حدیث کے ذریعے اور حدیث کی تربیت قرآن کے ذریعے، دونوں چیزیں بہت گہری انٹرلنکڈ ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک رویہ نظر آ رہا ہے، کون سی مجلس ہے؟ نزول وحی کی مجلس ہے، اور میرا خیال ہے پوری روئے زمین میں تاریخی انسان میں بہترین تعلیمی نشست ہے۔ انسان کی تاریخ میں پوری روئے زمین میں اتنی خوبصورت اور عمدہ اور بہترین تعلیمی نشست برپا نہ کوئی نہ ہوگی۔ یہ تعلیمی نشست میں معلم فرشتوں کے سردار جبریل امین ہے، طالب علم نبیوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اتنی خوبصورت تعلیمی نشست، معلم پوری تندہی کے ساتھ، صداقت اور امانت کے ساتھ اپنے طالب علم تک وحی پہنچا رہے ہیں، اور طالب علم اس وحی کی مشقت، اس کے بوجھ پڑھ چکے ہیں نا ہم، کتنی مشقت تھی۔ سردی کا موسم ہے لیکن پسینہ پھوٹ نکلتا ہے پیشانی مبارک سے، اونٹنی کے جوڑ ہلنے لگتے ہیں، صحابی کے جوڑ ٹوٹنے لگتے ہیں، ہڈیاں چورا چورا ہونے لگتی ہیں۔ اتنی مشقت کے باوجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم بطور طالب علم تعلیم دی جا رہی ہے، علم پہنچایا جا رہا ہے، کلام اللہ کا وحی کا ذریعہ پہنچایا جا رہا ہے، تیزی سے اپنے ہونٹوں کی حرکت ہے، کیا رویہ ہے؟ علم کے، اللہ کے کلام کے، علم کے حصول میں مشقت، تھکاوٹ، بوجھ کی پرواہ کیے بغیر بڑی خوش دلی کے ساتھ، خندہ پیشانی کے ساتھ، ذوق و شوق کے ساتھ، طلب اور تڑپ کے ساتھ ایفرٹ کیا جا رہا ہے، کوشش کی جا رہی ہے، اور مشقت کے باوجود سستی نہیں آ رہی۔ اتنے بوجھ کے باوجود کوئی ڈھیلا پن نظر نہیں آ رہا، کوئی کاہلی نظر نہیں آ رہی، اوائڈ کرنے کا طریقہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، دہرا لیجئے، میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے۔ حصول علم کے سفر میں قرآن اور حدیث سیکھتے وقت تھکاوٹیں آئیں گی، مشقتیں آئیں گی، وہ صبح 8 بجے سے لگتے ہیں اور 2 بجے تک پڑھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، مشقتیں آئیں گی، کبھی ہاتھ دکھیں گے، کبھی سر دکھیں گے، کبھی کمر دکھے گی، کبھی ٹانگیں دکھیں گی، دکھیں گی بھی سب کچھ دکھے گا۔ تیار ہیں؟ اچھا یہ تو برداشت کر لیں گے، لیکن سنت کا نمونہ، اس ساری تھکاوٹ، اس ساری بوجھ، اس ساری گرانی کے باوجود سستی نہیں آنی چاہیے، کام کو رکنا نہیں چاہیے، بڑی خوش دلی کے ساتھ، ایکٹیولی، تیزی کے ساتھ، دوڑ دوڑ کے اس کو دہرانا ہے، دوڑ دوڑ کے اس کو یاد کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا، آپ نے خود بھی بہت قربانی دی ہے، اپنے اوقات کی، اپنی صلاحیتوں کی، اپنی دنیاوی تعلیم میں رکاوٹ کی قربانی دی ہے، آپ کے والدین بھی آپ پر خرچ کر رہے ہیں، ادارہ بھی آپ پر خرچ کر رہا ہے، آپ کے استاد بھی اپنے وقت، اپنی صلاحیتیں، بہت چیزیں آپ پر لگا رہے ہیں، اور سب کی، آپ کے والدین کی، آپ کے استادوں کی، آپ سے بہت سی امیدیں بھی وابستہ ہیں۔ ان امیدوں کی وابستگی پر پورا اترنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو یاد رکھیے گا، تاکہ ہمیں، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے پیمانے پر پورے اتریں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی دعا ہمارے حق میں قبول ہو جائے۔ پیمانہ کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں ایک طویل خطبہ دینے کے بعد کیا فرمایا تھا؟ فلیبلغ الشاہد الغائب، اب جو یہاں موجود ہے وہ غائب کو پہنچا دیں۔ اور پھر پہنچانے والے کے حق میں آپ نے دعا فرمائی تھی، الہی مسرور اور شاداب رکھنا، الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا۔ یہ سننے کے بعد حدیث کا درس، قرآن کا درس،
ان محفلوں میں تھکاوٹوں کے باوجود رغبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، بغیر کسی سستی کے محنت کرنی ہے، مشقت کرنی ہے تاکہ ہم تک پہنچے اور لوگوں تک پہنچے. اور یہ سب کرنے کے بعد کیا حرص ہے کہ ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے مصداق پر پورے اتر جائیں. اللہ ہمیں شادابی اور سرور جنتوں کا عطا فرما دے. اچھا جناب، جب یہ ہونٹوں کی حرکت آپ دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کا رویہ، حضرت ابن عباس نے ویسے ہی ہونٹوں کی حرکت کر کے دکھایا، اور پھر فرماتے ہیں کہ جب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرکت ہوتی تھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، لا تحرک بھی لسان نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہونٹوں کو جلدی جلدی حرکت نہ دیں، اس کو جمع کرانا، کرنا، پڑھا دینا ہماری زندگی، ہماری ذمہ داری ہے. یعنی آپ کے سینے پہ محفوظ کر دینا، پڑھا دینا ہم پر ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگلی انسٹرکشنز دیں. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کام کرنے سے روکا. وہی آتی تھی، آپ اس کو پوری جلدی سے دہراتے تھے. کیوں دہراتے تھے؟ ایک تو وہ وجوہات اور وہ یہ جو میں نے آپ کو بتایا، اور دوسرا آپ کو، آپ صادق اور الامین تھے نا، آپ کو یہ فکر لاحق ہوتی تھی کہ کہیں اگر یاد رہنے میں کوئی کمی ہو گئی تو اس کو پوری صداقت سے پہنچا نہیں پاؤں گا، اس کی امانت کا حق ادا کرنے میں کمی رہ جائے گی، اس لیے یاد کرتے تھے. اس عمل کے پیچھے اخلاص تھا، خلوص تھی، بہترین نیت تھی، لیکن اس کے باوجود قرآن کو جلدی پڑھنے سے روکا گیا تھا. کیا پتہ چل رہا ہے؟ قرآن کو تیزی سے پڑھنا، جلدی جلدی سے پڑھنا، چاہے اتنے اچھے مقصد کے لیے بھی کیوں نہ ہو، اس سے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا گیا. کس کو روکا جا رہا ہے؟ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود روک رہے ہیں، لا کر کے روک رہے ہیں. حالانکہ خلوص، اخلاص اور نیت اتنی بہترین ہے، پھر بھی روکا جا رہا ہے. اللہ نے قرآن میں حکم دیا، رتل القرآن ترتیلا، قرآن کو رک رک کے پڑھو، ٹھہر ٹھہر کے پڑھو. قرآن کو تیزی سے پڑھنا، قرآن کو جلدی جلدی پڑھنا، جیسے نہیں اتارا گیا اس انداز میں تیزی تیزی بغیر تجوید کے، غنا کے، صحیح اتار چڑھاؤ کے پڑھنا، یہ پسندیدہ نہیں ہے، چاہے اس کے اغراض و مقاصد کتنے ہی خوبصورت کیوں نہ ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو منع کیا، میرے اور آپ کے لیے بھی یہی نمونہ ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کرنے کے ساتھ ساتھ تسلی بھی دے دی کہ آپ اس وجہ سے اس کو تیزی سے پڑھتے ہیں کہ آپ کو یاد ہو جائے. اللہ نے منع کیا، آئندہ سے تیزی سے نہیں پڑھنا، اور یہ جو آپ کو یاد کرنے کی اور محفوظ کرنے کی فکر ہے، اس کو یاد کروا دینا، اس کو جمع کروا دینا اور اس کو حفظ کروا دینا اللہ کے ذمے ہے. یہ کیسا ہے ذمہ؟ کیونکہ اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا تھا نا. اب اسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب اللہ کے حکم سے حضرت جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک وحی پہنچاتے تھے تو بے اذن اللہ اللہ کی مرضی اور اللہ کے حکم سے اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک میں، آپ کے حفظ میں، آپ کے حافظے میں القاء کر دیا جاتا تھا. اور کہاں؟ جس صورت میں، جس رکوع میں، جس آیت کی جگہ میں اس وحی کو ڈالنا ہوتا تھا، اس کو من و ان اسی جگہ پر حافظے میں القاء کر دیا جاتا تھا. میرا خیال ہے آج سے شاید کچھ 100 سال پہلے کے لوگوں کو تو یہ سمجھنے میں پرابلم ہوگی، لیکن آج IT کے دور میں، کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے دور میں، جہاں فائلز بنتی ہیں اور فولڈرز بنتے ہیں اور اس کے اندر پریسائزلی ہم کاپی پیسٹ بھی کرتے ہیں اور ڈیلیٹ بھی کرتے ہیں، عام انسان ایک کمپیوٹر کے حافظے میں یہ سب کچھ کر سکتا ہے، تو اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے حافظے میں اللہ کے حکم سے ہونا کلمہ کن سے بھی زیادہ آسان ہے. تو لہٰذا قرآن کو جب وحی کے ذریعے پہنچایا گیا، قرآن کی ساری آیات کی، رکوعات کی اور قرآن کی ساری ترتیب اللہ کی وضع کرتا ہے، اللہ کی وضع کرتا ہے، اللہ کی وضع کردہ ترتیب آپ کو حفظ کروائی گئی. اور جب یتلو علیہم آیاتکا، جب آپ قرآن کی آیت کی تلاوت کر کے حافظین اکرام کو یاد کرواتے تھے اور کاتبین وحی کو لکھواتے تھے، تو آپ نشاندہی فرما دیتے تھے کہ کس جگہ، کس رکوع میں، کس آیت کے نمبر پر اس آیت کو رکھا جائے گا. قرآن کی ساری آیات اور رکوعات کی ترتیب
اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے وضع کرتا ہے. پھر یہ سارا کچھ ریشور کرنے اور تسلی دینے کے بعد اللہ نے فرمایا, پھر جب ہم پڑھ چکے, اللہ نے فرمایا نا سما علینا بیان نہ ہو, کہ پھر جب ہم اس کا بیان کرنا, اس کو سمجھا دینا بھی ہمارے ذمے, یعنی اتارنا بھی اللہ کے ذمے, حفظ کرنا بھی اللہ کے ذمے, اور اس کو سمجھا دینا, اس کا فہم کرنا, اس کی تشریح اور توضیح کرنی. دہرا لیجئے, میں نے آپ کو بالکل ابتدائی لیکچر میں بتایا تھا کہ وحی دو قسموں کی ہوتی ہے. وحی خفی جو حافظے میں القا کی جاتی تھی قرآن کے الفاظ کی شکل میں, اور یہ وحی متلو تھی, وحی متلو جس کو پڑھا جاتا ہے, جس کی تلاوت کی جاتی, اور دوسری وحی غیر متلو یا وحی خفی جس کے ذریعے سمعین نہ علین نہ بیان نہ ہو, نازل کردہ وحی کی آیات کا بیان تشریح توضیح کی جاتی ہے, یا وحی غیر متلو یا وحی خفی امت تک حدیث اور سنت کے ذریعے پہنچائی گئی. پھر اللہ نے آگے انسٹرکشنز دیں, پھر جب ہم پڑھ چکے تو ہمارے پڑھنے کی پیروی کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ جب وحی پڑھ لی جاتی ہے تو پھر اس کے پیچھے پڑھو. اور اس کی تفسیر کرتے ہوئے ابن عباس فرماتے ہیں, ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی فرمایا, خاموشی سے کان لگا کے سنتے رہو. کیا پتہ چل رہا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ احکامات بھی ہیں, کچھ تسلی بھی ہیں. حکم تو یہ ہے کہ جلدی جلدی زبان نہ چلائیں, تسلیاں کہ ہم یاد کریں گے, پڑھوائیں گے, سمجھائیں گے, اور پھر حکم یہ کہ جب پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو. قرآن کی تلاوت کے آداب میں سے ایک ادب انصتو, خاموش رہو. کیوں خاموش رہو؟ کیونکہ دل کی دو کھڑکیاں ہیں, آنکھیں اور کان. قرآن کی محفل میں آنکھوں سے قرآن کو ناظرہ پڑھنا اور کان سے اس کی سماعت کرنا, دونوں کھڑکیوں سے صرف جب قرآن داخل ہوگا تو اس کا حفظ, فہم, تفکر, تدبر زیادہ آسان اور سہل ہوگا. لیکن اگر آنکھوں سے پڑھا جا رہا ہے اور کانوں کی کھڑکیوں سے کچھ اور جا رہا ہے تو ظاہر فہم میں ایک رکاوٹ آ جائے گی. اس لیے کیا کرنا ہے, خاموشی سے قرآن کی محفل میں, درس قرآن, تعلیم القرآن کی محفل میں خاموشی. اور کتنی خاموشی, میں نے آپ کو ابتدائی کلاس میں بتایا تھا کہ قرآن کی محفل میں, حدیث کی, دروس کی اور تعلیم کی محفل میں خاموشی اتنی پسندیدہ ہے کہ وہ سلام جس کی آپ نے تاکید کی, وہ سلام جو باہمی محبت کا طریقہ بتایا گیا, وہ سلام جو جنت میں داخلے کے حصول کا ذریعہ بتایا گیا, ایک دین کی محفل میں باہر سے آنے والے کو سلام کرنے کی بھی ممانعت ہے. تو لہٰذا اور حاضرین محفل کو اس کو جواب دینے کی ممانعت ہے. یہ ہے خاموشی کی ایکسٹینٹ ایک دین کی تعلیم کی محفل میں. خاموشی سے کان لگا کے سنتے رہو, پھر فرمانے الہی اس کا بیان کرانا بھی ہمارے ذمے ہے. اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے ان آیات کے نزول کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیات نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, قرآن کا کوئی حکم ایسا نہیں کہ جب وہ نازل ہوا اور آپ نے اس کی اطاعت نہ کی. There is no حکم of اللہ سبحانہ تعالیٰ ان قرآن کہ جب نازل ہو گیا ہو تو آپ نے پورے یقین اور توکل کے ساتھ, ایمان کے ساتھ اس کی اطاعت نہ کی ہو. اطیع اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زبردست نمونہ ہے تاکہ ہم اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کریں. حکم آ گیا تیزی سے نہ پڑھو, آپ نے تیزی سے پڑھنا چھوڑ دیا. حکم آ گیا خاموشی سے سنو, آپ نے خاموشی سے سننا چھوڑ دیا. یہی ہے ان آیات کے نزول کے بعد جب جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے قرآن سناتے تھے تو آپ کان لگا کر سنتے رہتے تھے. جب وہ چلے جاتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ الہی کے مطابق اسی طرح پڑھتے تھے جیسے جبریل علیہ السلام نے پڑھا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اتی اللہ کا زبردست نمونہ نظر آ رہا ہے. اور پھر ایک اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, جب آپ کے معلم آپ کو قرآن پڑھا کر آپ کے حافظے میں قرآن اللہ کے حکم سے ڈال کے آپ کو وحی خفی یا وحی متلو کے غیر متلو کے ذریعے قرآن سمجھا کر تشریف لے جاتے تھے, رخصت ہو جاتے تھے, اس کے بعد طالب علم کا طریقہ, اس کے بعد اس کو دہراتے تھے. وہ جو حبیب خدا تھے, وہ جن کے حافظے میں اللہ کے حکم سے ڈالا جاتا تھا,
وہ جن کو فہم اور سمجھ جبریل امین اللہ کے حکم سے اللہ کی وحی کے ذریعے دیتے تھے وہ بھی اپنے معلم کے جانے کے بعد دہراتے تھے کیا میرے اور آپ کے لیے نشست کیوں میرے اور آپ کے لیے اس نشست کے بعد اپنے سبق کو دہرانا غیر ضروری اور غیر اہم ہوگا اللہ ہمیں نشستوں کے سبق اس کے اصول اس کے فہم ان کے تراجم تمام چیزوں کو بڑی محنت اور مشقت اور ذوق اور شوق کے ساتھ دہرانے میں ہمیں توفیق عطا فرمائے اور پھر کیسے دہراتے تھے حضرت جبریل امین کے جانے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کیسے پڑھتے تھے جیسے حضرت جبریل امین نے پڑھا تھا کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں آپ نے امت کو گائیڈ کیا اللہ کو قرآن ایسا پڑھنا پسند ہے جیسے کہ نازل کیا گیا اور یاد رکھیے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم ایسا نہیں جو امت کو دیا حدیث کے ذریعے اور خود اس پر عمل کر کے نہ دیکھا اگر ہمیں تاکید کر رہے ہیں کہ ایسے پڑھو جیسے نازل کیا گیا تو خود نزول کے بعد ویسے ہی پڑھتے تھے جیسے جبریل امین نے نازل کیا تھا ابتدائی دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک لہن ایک لب و لہجے سے قرآن اتارا گیا جو مدینہ کے لوگوں کی باشندوں کی اپنی لوکل زبان اور ڈائلیکٹ تھی اس میں اتارا گیا لیکن پھر آہستہ آہستہ اسلام ترقی کرتا گیا پھیلتے گئے تو مختلف علاقے آپ کو پتا کہ مختلف علاقے کی زبان چاہے ایک ہی ہو اس میں لب و لہجہ فرق ہوتا ہے ڈائلیکٹ کے اندر فرق آتا ہے نا مثلا آپ دیکھیں کہ پنجاب کے اندر لوکل زبان پنجابی ہے لیکن آپ سرائیکی زبان اور ملتان کی زبان اور گجرات کی زبان اور سرگودا کی زبان اور سیالکوٹ کی پنجابی کے اندر ڈھیر سا فرق دیکھتے ہیں کیوں یہ لوکل ڈائلیکٹس میں فرق ہے تو پہلے تو قرآن ایک زبان میں نازل ہوا لیکن جب مدینہ کی بستی سے باہر نکلا تو لوگ متفرق لب و لہجوں کے قرآن پڑھنے لگے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی درخواست اور آپ کی خواہش پر حضرت جبریل امین نے بإذن اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سات لب و لہجوں میں قرآن پڑھایا سیون ڈائلیکٹس آف عربی میں قرآن حضرت جبریل امین نے اپنے طالب علم کو پڑھایا اور اس میں سے ہم جو تدویز کا لب و لہجہ پڑھتے ہیں اس کو قاری حفظ کی تلاوت کا طریقہ کہا جاتا ہے اور یہ وہ تجوید کا طریقہ ہے جو پورے مسلم ورلڈ میں تقریباً 90% آف دا پیپل یہ قاری حفظ کی تلاوت کے لہن کے طریقے ہی سے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور ویسے بھی حدیث نے فرمایا میں پھر دہرا رہی ہوں قرآن اللہ کو ایسے پڑھنا پسند ہے جیسے کہ اس کو نازل کیا گیا اور پھر آپ نے فرمایا قرآن کو عربوں کے لب و لہجے میں پڑھو اور پھر آپ نے تنبیہ فرما دی کہ جو قرآن کو غنا سے نہیں پڑھتا وہ ملم یتغن القرآن علیس منا جو قرآن کو صحیح غنا کے ساتھ نہیں پڑھتا اتار چڑھاؤ کتنا کھینچنا ہے کہاں غنہ کرنا ہے کہاں شک کرنی ہے کہاں جھٹکا دینا ہے کہاں ایک جاری رہنے کی کیفیت ہے کیا مخرج ہے جو صحیح غنا سے نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری سنتوں کو سیکھنے سمجھنے ماننے اپنانے اور اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زیورات سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب آمین ثم آمین